ماہ رمضان کے پہلے عشرے میں ہی بڑھتی ہوئی مہنگائی نے حکومت کے پول کھول دیے ہیں۔ رمضان المبارک میں حکومت کی جانب سے رمضان پیکج پر بھی یوٹیلٹی اسٹور پر کوئی نمایاں کمی نہ آ سکی۔ مسالہ جات، مشروبات، شوگر، دالیں، گھی اور آٹے سمیت دیگر اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں مارکیٹ کے ریٹ میں کوئی خاص فرق نہیں۔ حکومت کی جانب سے رمضان پیکج کو عوام نے صرف اعلان تک کی محدود قرار دے دیا ہے۔ مہنگائی بہت زیادہ ہے، یہاں پر ریٹ کوئی فرق نہیں ہے، ایسا کوئی خاص ہے، روپیہ دو روپیہ فرق ہے۔ حکومت نے دعویٰ زیادہ کیا تھا کہ 2 ارب روپے کا پیکج دیا ہے، لیکن یہاں پر کوئی فرق نہیں ہے ایسا۔ یہاں جو آتا ہوں وہ جو گراہکوں سے پوچھتا ہوں وہ بھی وہی ریٹ بتاتا ہے، جو مالک سے پوچھتا ہوں وہ بھی وہی ریٹ بتاتا ہے۔ غریب کے لیے رمضان المبارک میں بڑھتی ہوئی مہنگائی کے باعث سحری اور افطاری کرنا بھی مشکل بن گیا ہے۔ کیمرہ مین زاہد غازی کے ساتھ زبیر ابڑو، 7 نیوز، جیکب آباد۔